بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ناظرین ویسے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے ستر مو سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے لیکن کچھ گناہ ایسے بھی ہیں کہ جن کے سبب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر غزب ناک ہوتا ہے اور ان سے نفرت کا اظہار فرماتا ہے یاد رہے کہ جس شخص سے اللہ تعالیٰ نفرت اور ناپسند کا اظہار فرماتا ہے تو پھر اس کی دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتی ہیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چار شخص ایسے ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نہ بات فرمائیں گے اور نہ ہی انہیں پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف سے رحمت دیکھیں گے اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا معزز ناظرین کرام آج کی اس ویڈیو میں ایسے چار بدبخت لوگوں کا ذکر کیا جائے گا کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے انتہا نفرت ہے اور ایسے لوگوں کے لیے بڑی واحد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت رحمت کی بجائے ان کے لیے نفرت اور غم و غصہ رکھتا ہے لیکن اس سے پہلے جان لیتے ہیں کہ ان چار قسم کے بوڑھوں کے علاوہ عام مسلمان جب بڑھاپے کی عمر میں پہنچتے ہیں تو ان پر اللہ کی کون کون سی کرم نوازیاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور کس طرح گھر میں موجود بوڑھے افراد تمام گھر والوں کی بخشش اور مغفرت کا ذریعہ بن جاتے ہیں انسان کی زندگی مختلف ادوار میں گزر جاتی ہے اور اس کے جسم کے اندر مختلف کیفیات ظاہر ہوتی ہیں اور ان تمام کیفیات کی ابتدا تراب مٹی سے ہوتی ہے پھر یہ مٹی نبات کی شکل میں دل جاتی ہے اور سبزہ کی غذا بنتا ہے اور غذا خون بناتی ہے اور پھر نطفہ بناتی ہے پھر یہ نطفہ رحم مادر میں جا کر الکا جمع ہوا خون بن جاتا ہے دوسرے مرحلے میں مصفا گوشت کی بوٹی بن جاتا ہے پھر اس کو ہڈیاں پہنائی جاتی ہیں اور اس میں رو ڈالی جاتی ہے اور جب ماں کے پیٹ میں بچے کی شکل مکمل ہو جاتی ہے تو اس کو جنین کہتے ہیں اور پھر جب بذر حمل ہو جائے تو اس کو ولید کہتے ہیں جب ماں کا دودھ پینے لگے تو اسے رزق کہتے ہیں جب ٹھوس غذا کھانے لگے تو اس کو فتیم کہتے ہیں جب کھیلنے کودنے کی عمر کو پہنچ جائے تو اس کو سبی کہتے ہیں آنکھوں کو بہانے لگے تو اسے غلام کہتے ہیں چہرے پر سبزہ داڑھی پھوٹنے لگے تو اس کو میرا حق کہتے ہیں جب بلوغت کو پہنچ جائے تو اس کو بالغ کہتے ہیں جوان ہو جائے تو شاپ کہتے ہیں پختہ عمر ہو جائے تو رجل کہتے ہیں جب تیس سال کی عمر ہو جائے تو کہول کہتے ہیں چالیس سال کی عمر ہو جائے تو شیخ کہتے ہیں ساٹھ سال کی عمر ہو تو شیخ فانی اور عمر ڈلتے ڈلتے جب موت کی دہلیز پر پہنچ جائے ہڈیاں کمزور ہو جائے جسم لاغر ہو جائے حافظہ کمزور ہو جائے تو اس کو ارزل عمر کہتے ہیں اور ان سب کے بعد بالآخر وہ میت ہو جاتا ہے اور مرنے کے بعد پھر سے تراب یعنی مٹی ہو جاتا ہے مٹی سے اس کی ابتدا ہوئی تھی اور پھر بالآخر مٹی بن جاتا ہے لہٰذا ایک انسان کی عمر کا کارآمد حصہ وہ ہوتا ہے جب وہ جوان ہوتا ہے اور عمر کے اس حصے کی قدر کرنی چاہیے اور اس عمر میں زیادہ سے زیادہ نکیح کرنی چاہیے ایک حدیث میں ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے پانچ چیزوں کو پانچ چیزیں کی آگے غنیمت جانو اپنی زندگی کو موت آنے سے پہلے اپنی فراغت کو مشکور ہونے سے پہلے اپنی خوشحالی کو تنگ دستی سے پہلے اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے اور اپنی صحت کو اپنی بیماری سے پہلے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ جب تک بالغ نہیں ہوتا اس کے نیک عمل اس کے والد یا والدین کے حصے میں لکھے جاتے ہیں لیکن جو کوئی بچہ برا عمل کرے تو نہ اس کے حساب میں لکھا جاتا ہے اور نہ ہی والدین کے حساب میں پھر جب وہ بالغ ہو جاتا ہے تو قلم اس کے لیے جاری ہو جاتا ہے اور دو فرشتے اس کے ساتھ رہنے والے ہیں ان کو قلم دے دیا جاتا ہے کہ اس کی حفاظت کریں اور قوت باہم پہنچائیں جب حالت اسلام میں چالیس سال تک پہنچ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو تین قسم کی بیماریاں جنون جزام اور برس سے محفوظ کر دیتے ہیں جب پچاس سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب ہلکا کر دیتے ہیں جب ساٹھ سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی طرف رجوع کی توفیق دے دیتے ہیں جب ستر سال کو پہنچتا ہے تو سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں اور جب اسی سال کا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی حسنات کو لکھتے ہیں اور سیاد کو معاف فرما دیتے ہیں پھر جب نوے سال کی عمر ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو اپنے گھر والوں کے معاملے میں شفاعت کرنے کا حق دیتے ہیں اس کی شفاعت قبول فرماتے ہیں اور اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فل عرض زمین پر اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے کیونکہ اس عمر تک پہنچ کر عموماً انسان کی قوت ختم ہو جاتی ہے کسی چیز میں اس کے لیے لذت نہیں رہتی ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے اور جب وہ ایک ارض عمر تک پہنچ جاتا ہے تو اس کے تمام وہ نیک عمل نام اعمال میں برابر لکھے جاتے ہیں جو اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا لیکن اگر اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو وہ لکھا نہیں جاتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول ہم میں سے کون سا بندہ بہتر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ بڑھاپے کو پہنچ گیا اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہیں تو وہ سب سے بہتر ہے اس نے پھر سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے برا شخص کون سا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بڑھاپے میں پہنچا اور اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم قیامت کے دن اس وقت تک اپنے رب کے سامنے سے قدم ہٹا نہیں سکے گا جب تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیے جائے ان میں چند یہ ہیں کہ اس نے اپنی عمر کس چیز میں فنا کی اس نے اپنی جوانی کو کن کاموں میں بوسیدہ کیا اور اس نے اپنے علم کے کی مطابق کیا عمل کیا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں چالیس سال تک پہنچا دے تو اللہ تعالیٰ اس سے کئی قسم کی بلاؤں کو دور فرما دیتا ہے جزا مرض اور شیطان کے غزل کرنے کو اور اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں پچاس سال کو پہنچا دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر حساب کو آسان فرما دیتا ہے ایک مسلمان کے لیے عمر کا ہر ایک حصہ اللہ کی نعمت اور بے ش و بہا عطا ہے لیکن عرض عمر سے پناہ مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اور اللہ نے تم کو پیدا کیا اور پھر وہیں تم کو وفات دے گا اور تم میں سے بعض کو اصل عمر کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے تاکہ انجام کار وہ حصول علم کے بعد کچھ نہ جان سکے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں کے بعد ان چیزوں سے پناہ طلب کیا کرتے تھے اے اللہ میں بزدلی سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور میں اس سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ مجھے ارزل عمر کی طرف لٹا دیا جائے اور میں عذاب قبر سے تیری پناہ میں آتا ہوں اس حدیث سے صاف واضح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارزل عمر سے اللہ کی پناہ مانگی اور جان لیتے ہیں کہ یہ ارزل عمر کیا ہے علامہ عینی لکھتے ہیں کہ ارزل عمر سے مراد یہ ہے کہ انسان اس قدر بوڑھا ہو جائے کہ کمزور ہو کر اپنے بچپن کی ابتدا حالت میں واپس لوٹ جائے اس کی سماعت اور بصارت کمزور ہو جائے اس کی عقل کام نہ کرے اور سمجھ میں کوئی بات نہ آئے وہ فرائض کو ادا نہ کر سکے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی کام بھی نہ کر سکے اپنی پاکیزگی اور صفائی کا خیال نہ رکھ سکے اور اپنے گھر والوں پر بوجھ ہو جائے اور وہ اس کی موت کی تمنا کرنے لگے اگر اس شخص کا گھر بار نہ ہو اور وہ بالکل تنہا ہو تو اس سے بڑی اور کیا مصیبت ہوگی اللہ تعالی ایسی عمر سے ہم سب کو محفوظ فرمائے عام لوگوں کا خیال ہے کہ چالیس سال کی عمر کے بعد ان کا انحاطات شروع ہو جاتا ہے ان کے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں اور جن لوگوں پر اللہ کا خصوصی کرم ہوتا ہے جیسے علماء اور اولیاء اللہ وہ ساٹھ سال کے بعد بھی مضبوط اور توانا ہوتے ہیں اور ان کے حواس قائم رہتے ہیں حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ سور نحل کی آیت میں ارض العمر کا جو تذکرہ ہے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے کیونکہ مسلمان کی عمر جس قدر زیادہ ہوتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اس کی عزت اور کرامت بڑھتی جاتی ہے اور اس کی عقل و مغفرت بھی زیادہ ہوتی جاتی ہے اور حضرت عبداللہ نے کہا کہ جو قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے وہ ارض العمر کی طرف سے نہیں لوٹایا جاتا معزز ناظرین کرام ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے سوال کیا اس نے کہا کہ میرے بال سفید ہوتے ہیں اس کا کیا مقصد ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے اور وہ بوڑھے ہونے لگے تو ان کے بال بھی سفید ہونے لگے اور جب پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید ہوتے دیکھا تو اللہ سبحانہ و تعالی سے عرض کیا کہ اے اللہ میرے بال کیوں سفید ہو رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بالوں کا سفید ہونا بڑھاپے بزرگی اور تجربات میں فراوانی کی طرف اشارہ ہے اور انسان کا بوڑھا ہونا انسان کو نفسانی خواہشات سے دور کرتا ہے اور اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس شخص کے پاس زندگی میں تجربات ہیں جن سے مشورے لے کر آپ اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ بوڑھوں کے مشورے زیادہ پسند فرماتا ہے یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں ناظرین کرام بہت سی کتب احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان موجود ہے چار شخص ایسے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن بات فرمائیں گے اور نہ ہی انہیں پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف رحمت سے دیکھیں گے اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا نمبر ایک قسم اٹھا کر مال فروغ کرنے والا پیارے دوستو جو شخص اپنا مال فروغ کرتے وقت کثرت سے قسم اٹھاتا ہے خواہ وہ سچی ہوں یا جھوٹی اللہ تبارک و تعالی اس سے نفرت کرتا ہے نمبر دو متکبر فقیر یعنی ایسا شخص جس کے پاس ہے تو کچھ بھی نہیں لیکن وہ لوگوں کو بڑا چڑھا کر بتاتا ہے کہ میرے پاس یہ بھی ہے اور فلاں چیز بھی ہے یعنی ایک تو فقیر اور کنگال اور دوسروں کا دست نگر اور محتاج اور اوپر سے تکبر کر کے اپنی جھوٹی برتری ظاہر کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات ہر کس پسند نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تو کسی مالدار اور غنی شخص کا تبقبر کرنا پسند نہیں کرتا تو پھر فقیر اور محتاج جو ہے قبر اور برتری کے اسباب سے محروم گویا کہ یہ شخص اپنے عمل سے ثابت کر رہا ہے کہ یہ احکام الہی اور خشت الہی سے بے نیاز ہے لہذا اللہ کے نزدیک ایسے شخص کا تبکبر کرنا مالدار آدمی سے زیادہ قبی ہے نمبر تین بوڑا زانی پیارے بھائیو تیسرا شخص ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے بڑھاپے میں زنا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مزاج بہت بگڑا ہوا ہے اور اس کا دل اللہ کے خوف سے بالکل خالی ہے اہل علب نے لکھا ہے کہ زنا کے محرکات عموماً شباب و جرارت عزیزہ قلط معرفت غلبہ شہوت ضعف عقل اور کم عمری ہے اور یہ تمام اسباب معلکات بڑھاپے میں ختم ہو جاتے ہیں جوانی کی ایک طویل عمر گزرنے کے بعد متعدد تجربات کے حصول سے انسان کی عقل کامل ہو جاتی ہے لہٰذا اس میں جمع کے اسباب اور عورتوں کی شہوت کم پڑ جاتی ہے اب اس کی بچی کچی شہوت کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس حالات ذریعہ یعنی اس کی بیوی موجود ہوتی ہے لہٰذا اب اگر وہ زنا کرتا ہے تو اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ وہ ہر دھرم ہے اور اس کے اندر خشیت الہی نام کی کوئی چیز نہیں مسلم شریف کی ایک اور حدیث میں ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین شخص ہیں جن سے اللہ تعالی قیامت کے دن کلام نہیں کرے گا یعنی یا تو رضائے خوشنودی کا کلام نہیں کرے گا یا مطلق کوئی کلام نہیں کرے گا اور نہ ان کی تعریف و ستائش کرے گا اور ایک روایت میں ہے کہ اور نہ ان کی طرف دیکھے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا ایک تو زناکار بڑا دوسرا جھوٹا بادشاہ اور تیسرا تکبر کرنے والا مفلس نمبر چار ظالم حکمران میرے پیارے دوستو یہ چوتھا ایسا شخص ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے اللہ پاک نے اسے حکومت دی اور زمین پر اختیارات دیے تاکہ یہ اللہ کی زمین پر اس کے بندوں کے درمیان عدل و انصاف کرے مگر اس کا معاملہ برعکس رہا اس نے اپنے اختیارات کو ناجائز فائدہ اٹھایا اور اللہ کے بندوں پر ظلم و ستم ڈائے اپنی حکومت کے نشے میں اس قدر غرق ہوا کہ منعیم حقیقی بادشاہوں کے بادشاہ یعنی اللہ تبارک و تعالی ہی کو بلا ڈالا لہٰذا یہ اللہ کے ہاں قابل نفرت اور مبغوظ ٹھہرا حالانکہ اگر یہ اللہ کے ڈر سے عدل و انصاف کا دامن پکڑ لیتا تو اللہ کا نیک بندہ اور ولی بنتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے روزے قیامت اپنے عرش کا سایہ نصیب کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان کی تقدیر میں اس کا حصہ زنا لکھ دیا جاتا ہے جس کو وہ ہر حال میں انجام دے گا تو آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے کانوں کا زنا سننا ہے زبان کا زنا بات کرنا ہاتھ کا زنا پکڑنا اور چھونا اور پاؤں کا زنا بدکاری کی جانب جانا ہے جبکہ دل کا زنا خواہش اور تمنا ہے اور شرمگاہ ان باتوں کو سچ کرنے یا پھر جھوٹ معزز ناظرین کرام مذکورہ بالا حدیث کی روشنی میں محدثین کرام نے زنا کی دو اقسام بیان کی ہے زنا کی پہلی اقسام جو بیان کی گئی ہے وہ ہے فادی زنا یعنی اجنبی مرد کا اجنبی عورت سے جنسی عمل کرنا پھیل کلاتا ہے معزز ناظرین کرام جان لیجئے کہ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں مجازی سنا بہت عام ہو چکا ہے جس سے بچنے کی ضرورت ہے یاد رہے کہ مجازی سنا کی صورت میں انسان گناہ گار ہوتا ہے اور اس گناہ کا کفارہ صرف توبہ استغفار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے تمام گناہوں سے محفوظ فرمائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اور غضب کا سبب ہے اور نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین